شاہکار ہائے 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 کیا بات ہے جناب کیا بات ہے کیا بات ہے بگ میچ پاکستان ٹیبل کرکٹ کے وہ دو ستارے جن کی فین فالوئنگ سب سے زیادہ ہے تیمور مرزا بمقابلہ خورم چکوال ٹی ایم ورسز کیسی بالکل وارم اپ ہوتے ہوئے یہاں پر تیمور مرزا بولنگ ٹیم میں خورم چکوال جناب خوشحال خان آ چکے ہیں جناب بلے باز کے لیے ڈیری اسلام آباد باسل لیفٹی ساتھ دیں گے خورم چکوال کا چھ اوورز کا میچ ہوگا ڈیڑھ لاکھ روپے کا میچ ہے جو ٹیم ون کرے گی وہ جائے گی فائنل میں بگ میچ بگ میچ بگ میچ ایک ایک دفعہ ویڈیو کو لائک کر دیں بس ایک ایک دفعہ ویڈیو کو لائک کر دیں بس تیمور مرزا کے ساتھ بالکل تمام دوستوں کی گفتگو کروائیں گے سلام دیں گے بس تیمور مرزا تھوڑا سا سیدھا ہو جائیں جناب وارم اپ کر رہے ہیں وارم اپ کر رہے ہیں جناب بالکل بالکل بڑا میچ ہے بڑا میچ ہے بڑا میچ ہے دوستو پھر سے انعام اناؤنسمنٹ ٹورنامنٹ آرگنائزر کی طرف سے اناؤنسمنٹ پہلا بال پہلا چھکا 10,000 کا تیمور مرزا فیس کریں گے پہلی بال پہ پہلا چھکا لگائیں گے زیبی فالیا کو تو جناب 10,000 کا انعام ملے گا تیمور مرزا کو بالکل بڑا میچ ہے بگ میچ ہے دوستو بگ میچ ہے چیلنج میچ ہے دوستو دو بڑے ٹاپ کے بلے باز سامنے سامنے ہوں گے آج ہاں جی آؤ اوور کراؤ ہاں اوور دے ہاں ذرا آؤ اوور دے ذرا تیمور مرزا خرم چکوال کے ساتھ بالکل چینج کرتے ہو کہ آؤ ہاں بالنگ تے آؤ اسلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام تیمور بھائی وعلیکم السلام وعلیکم السلام بھائی جان تیمور مرزا بالکل پہلا بال فیس کریں گے پہلا بال تیمور مرزا فیس کریں گے او ہو پہلا اوور تھمایا گیا ہے انگلش بوائے تیری اسلام آباد کو پاکستان ٹیبل کرکٹ کے ٹاپ کے آل راؤنڈر تیری اسلام آباد پہلی بال پہ آؤٹ کرتے ہیں تیمور مرزا کو تو 5,000 کا انعام تیمور مرزا یہاں پر چھکا مارتے ہیں تو 10,000 کا انعام دیا جائے گا انعامات کی برسات انعامات کی برسات دوستو یہ بھی انعامات کی برسات ویڈیو آپ نے پوری دیکھ لی ہے بس پہلا بال پہلا چھکا ہاں جی شاٹ 6 رنز لائیں جناب 10,000 تیمور مرزا آیا ہے پہلی بال پہلا چھکا 10,000 کا انعام ملے گا تیمور مرزا کو آیا ہے ٹی ایم آیا ہے بتا دیا ہے تیمور مرزا نے پوری گراؤنڈ کو کہ میں آیا ہوں بھائی جان تیمور مرزا سلو بال تھا اٹھایا ہے لیگ سائڈ کی طرف موجود ہیں اور ون بال سے 4 رنز کے لیے اوئے کیچز ان دی میچز لیکن ایفرٹ ضرور کی لیکن بہت تھوڑا سا پیچھے رہا 4 بال رنز اس کے دوستو 13 جو فین ہیں وہ ویڈیو کو لائک کرتے جائیں تمام دوست شاٹ رنز ملیں گے 6 سکس اباؤٹ اے جے فین اے جے تمور مرزا دا فین پاؤ جی پاؤ جی جے بھی مال پاؤ بس 5 گیند پر 20 رنز دے چکے ہیں تیری اسلام آباد لاسٹ بال کریں گے سامنے پھر سے موجود تیمور مرزا دو چھکے ایک چوکا لگا رکھا ہے شاٹ او مائی گاڈ سب سے بڑا چھکا تیمور مرزا کے بار سے 6 نمبر 3 تیری اسلام آباد کو پہلے اور میں 26 رن دے مارے ریٹنگ پر مجبور کر دی اگلی ٹیم کو تیمور مرزا نے کوئی چھوٹا موٹا نام نہیں ہے برینڈ ہے بھائی برینڈ تیمور مرزا برینڈ ہے اور میں 26 رن دوسرا اوور پہلا بال سامنے خوشحال خان سلو بال تھا اٹھایا ہے بال ہوا میں ہے جناب سکوئر لیگ کی طرف لیکن رنز میں بالکل 6 کیچ پکڑا گیا ہے 2,000 کا انعام 2,000 کا یہ کیچ پکڑا باہر سے کرور نے واہ جی واہ خوشحال خان پارٹی کو جان کے تمول مرزا کے ساتھ 1.1 کے بعد رنز اس کے 32 رنز اس کے دوستو زیبی فالیا ونس کے سامنے موجود خوشحال خان دوسرا بال شاٹ اس دفعہ بال ہوا میں ہے کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے کیچز ان دا میچز ساتھ میں 4 رنز کیچز ان دا میچز خان شاٹ بال ہوا میں فیلڈر نیچے پھر سے کیچ چھوڑ دیا ایک اور چوکا بولر کرے تو کیا کرے بھائی جان تیری اسلام آباد سامنے موجود تیمور مرزا تیسرا بال تیسرے اوور کا شاٹ آیا ٹی ایم 6 نمبر 4 چوتھا چھکا لگانے میں کامیاب یہاں پر تیمور مرزا زبردست بیٹنگ پاکستان ٹیبل کرکٹ کا شاہد افریدی تیمور مرزا ٹی ایم آیا ہے برینڈ آیا ہے پاکستان کا بگ برینڈ ہے ٹی ایم چل خان 5 بال تیسرے اوور کا شاٹ اوئے ہوئے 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 خوشحال خان کیچز ان دی میچز ایکسلنٹ پاور کیا زبردست شاٹ لگا ہے پورا مار انو پورا مار بس پوری شاٹ مار جڑی مار دیا
تیسرے اوور کا لاسٹ بال سامنے خوشحال خان اور اس دفعہ فلن بال تھا اچھا بال تھا بالکل جب تک پھر کریں گے ایک اسکور کے ساتھ فمبل ہوئے ہیں رن آؤٹ کی آپشن آئی او بال بال بچے ہیں یہاں پر تیمور مرزا بال بال بچے ہیں دو اسکور کا اضافہ 60 رنز مکمل تین اوور کا کھیل مکمل تین اوور کا کھیل باقی جی بالکل ہاف اننگ مکمل ہاف اننگ باقی چوتھا اوور پہلا بال سامنے تیمور مرزا شاٹ 6 رنز 6/5 پانچواں چھکا لگانے میں کامیاب ٹی ایم برینڈ آیا ہے بھائی جان پاکستان ٹیبل کرکٹ کا جس کی فین فالوئنگ پوری دنیا میں سب سے زیادہ انڈیا میں فین فالوئنگ ہے آیا ٹی ایم آیا ٹی ایم زیبی وانس کے سامنے خوشحال شاٹ او مائی گاڈ 6/3 واٹ اے پاور واٹ اے ساؤنڈ خوشحال کھٹک سامنے میں جو تیمور مرزا شاٹ 6/6 چھٹا چھکا لگانے میں کامیاب ہے ایک اسلام آباد کمانے ہیں زبردست بیٹنگ یار 82 رنز اس کے دوستو چار اوور کا کھیل مکمل مال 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 موٹی پرچی مال مال دے جا رہا ہے بندہ تمور نو مال دے جا رہا ہے وڈی دیہڑی ہے کون انعام حاصل کرے گا شاٹ باہر سے کیچ لے کیچ چھوڑ دیا 5000 کا انعام تھا زبردست شاٹ ایکسلنٹ 88 رنز اس کے دوستو 4.2 اوور کے بعد ہیٹرک تو 50000 کا انعام شاٹ بال ہوا میں تیری اسلام آباد کیچ لینے آئے ہیں کیچ کو ڈراپ کر دیا خرم چکوال تیری اسلام آباد کے درمیان آ کر بال گرا ہے پھر سے کیچ ڈراپ خوشحال خان کو یہ تیسرا چانس ملا ہے بولر کرے تو کیا کرے 89 رنز اس کے دوستو 15000 لے کر آ رہے ہیں 15000 لے کر آئے ہیں تمور مرزا کے لیے 15050 رنز کرنے پڑ رہے ہیں 15000 موٹی دیہڑی اے ٹی ایم ہے ٹیم تھک چکے ہیں زبردست بیٹنگ کر رہے ہیں تمور مرزا آج اعلان ہے 6 گیندوں پر بلے باز 6 چھکے لگا دے تو 1,00,000 روپے کا انعام ہے زوردار تالی ہونی چاہیے اے بندہ جی جنہیں آخیا 6 چھکے 1,00,000 6 بال 6 چھکے 1,00,000 پہلا بال سامنے خوشحال شاٹ شاٹ کمال ٹائمنگ کمال پاور خوشحال خان پہلا بال پہلا چھکا 6 گیند پر 6 چھکے لاکھ کا نام سنا تو پہلی بال پہ بہترین چھکا لگا دیا یہاں پر خوشحال خان نے دیکھو عوام جان رہی لیگ سائڈ تے عوام جان رہی جے اے دیکھو عوام کتھے پیچھے پہلیاں چ تڑ گئی جے کیچ جو باہر سے پکڑے گا اسے 10000 کا انعام ہے باہر سے جو کیچ پکڑے گا دیکھو دوڑا لگی عوام دیا اوئے دوسرا بال سامنے خوشحال خان باہر سے کیچ لیں 10000 شاٹ کیچ لیں باہر سے 10000 لیکن یہاں پر فیلڈر نے کیچ چھوڑ دیا ہے 4 رنز کا اضافہ 2 بال 10 رنز 104 رنز اس کے دوستو 5.2 اوور کے بعد 20000 4 گیند پر 4 چھکے شاٹ 4 گیند پر 4 چھکے 20000 پہلا بال پہلا چھکا 4 بال باقی ہیں خرم چکوال تیمور مرزا بالکل اپریشیٹ کرتے ہوئے کو بھی 50 رنز مکمل لے جامی نامت کی برسات جاری ہے سید اشفاق حسین بگ نیم منڈی بہاولدین بگ نیم فرسٹ اننگ کا پہلا بال تیمور مرزا نے کھیلا تو چھکا لگایا آخری بال بھی تیمور مرزا کھیلیں گے 111 رنز ہو چکے ہیں بولر بالکل پریشان ہے باسط بالکل مشورہ دے رہے ہیں لاسٹ بال کھیلیں گے یہاں پر تیمور مرزا فرسٹ اننگ کا لاسٹ بال 111 رنز سامنے میں جو تیمور مرزا چھکا لگائیں گے تو 10000 کا انعام شاٹ 10000 کا چھکا ٹی ایم بگ نیم برینڈ آف پاکستان مالی نہیں مکنڈیا 117 رنز ہے 118 رنز کا تھا دوستو انعامات کی برسات 118 رنز کا تو ملا یہاں پر خرم چکوال کو دا بگ نیم آف پاکستان ٹیبل کرکٹ تیمور مرزا جناب بڑا امتحان کنگ آف ایشیا اور باسل لیفٹی آ چکے بیٹنگ کے لیے 6 اوور میں 118 رنز کا ہدف ملا ہے تیمور مرزا نے اور خوشحال خان نے بالکل تباہی مچائی ہے کمال کے بلے باز کیا تیمور مرزا اور خوشحال خان نے
6 اوور میں 118 رنز کا ہدف ملا ہے دوستو کیا کریں گے یہاں پر کے سی اینڈ باسل لفٹی بہاول دین سے تعلق حمزہ کلو کو پہلا اوور تھمایا گیا ہے اور سامنے کے سی سامنے کھولم چکوال حمزہ کلو دوسرا بول کریں گے سامنے موجود کھولم چکوال اور فل ٹاس بول تھا گراؤنڈ شاٹ اور منع کیا ہے جناب منع کیا ہے سنگل نہیں یہاں پر کھولم چکوال نے خود کھیلنا چاہتے ہیں دو بول ڈاٹ کرم نے سنگل نہیں لی وہاں پر تیمور مرزا آ گئے سمجھانے کے لیے کہ تو بول چنگے کرن لیا بس چنگی بول کاڑ وکر لینی بس ایک وکر تے تینوں 5000 ملنے حمزہ کلو اگلا بول کریں گے سامنے موجود کرم چکوال شاٹ کیسے کنگ آف ایشیا پہلا چھکا کرم چکوال کے بیٹ سے زبردست پاور 3 بول 6 رنز ہے اس چیز کے لیے سنگل نہیں تھی لی کھولم چکوال خود فیس کرنا چاہتے ہیں 118 رنز کا بڑا ہدف ملا ہے کھولم چکوال کو 3 بول 6 رنز چوتھا بول حمزہ گلو سامنے موجود کھولم چکوال شاٹ آیا کیسی بیک ٹو بیک 2-6 بائی کھولم چکوال دو بول دو چھکے تیمور مرزا کے بعد اب کھولم چکوال کی باری ہے بھائی دو بول دو چھکے حمزہ گلو کو 4 بول 12 رنز ویڈیو اپنی پوری دیکھ لیں بس پہلے اوور میں 14 رنز آئے اب 5 اوور میں 104 رنز باقی دوسرا اوور پہلا بول شاٹ کھولم چکوال کیا کہنے اس بلے باز کے 6-3 کیچ ڈروپ کیا وہاں پر باہر سے اور تیسرا چھکا لگانے میں کامیاب کھولم چکوال 1.1 اوور کے بعد 200 رنز اس کے 20 آیا کیسی 118 تک جانا ہے 98 رنز باقی بالکل انعام دینے آئے ہیں بھائی یہ ہیں جناب کھولم چکوال کے فین ماشاءاللہ چھکا لگے اور جناب آرگنائزر پیچھے رہے یہ کیسے ہو سکتا ہے 5000 کا انعام کھولم چکوال کو 5000 کا انعام یہ ہے آرگنائزر سید اشفاق حسین زندہ باد زندہ باد بول سامنے موجود کھولم چکوال شاٹ ایک اور بہترین چھکا دو بول دو چھکے آیا کنگ آف ایشیا آیا مونے والا ہائے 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 26 رنز کے دوستو ایوریج بالکل کلیئر کرتے ہوئے آیا کیسی کرم چکوال دو چھکے پڑے تیمور مرزا آگے ہیں سمجھانے کے لیے حمزہ لائک کر دیں گے کے لیے آپ پہنچے ہیں سمجھا رہے ہیں حمزہ گلو خوشحال بھی سمجھا رہے ہیں پریشر نہ لے بس یہ دیکھو لیگ سائڈ سے چھکا کھا کرم چکوال 26 رنز سلو بول بال ہوا میں نزار لیفٹی وکٹ کیپر نزار لیفٹی وکٹ کیپر کیچ پکڑ لیا ہائے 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 کیچز ون دا میچز کیچز ون دا میچز کھولم چکوال جو سمجھا کر گئے تھے وہ کام ہو گیا کھولم چکوال آؤٹ اس کے دوستو رامنا کوئی گال نہیں ویل گڈ کیچ اپریشیٹ کرتے یہاں پر بڑی ٹیم کا بڑا کپتان کھولم تیمور مرزا زبردست یار 8 چھکے لگا کر آؤٹ ہوئے ہیں اب آئیں گے تیری اسلام آباد نئے آنے والے بلبا اور 2000 کا انعام بالکل ملا ہے جناب وکٹ حاصل کرنے پر کھڑم چکوال کی ویل ڈن سید اشفاق حسین زندہ باد میں باسل لفٹی سلو بال اٹھایا ہے بالکل لیگ سائڈ کی طرف 6 رنز کے لیے پہلا چھکا لگانے میں کامیاب یہاں پر باسل لفٹی اب 25 گیندوں پر 86 رنز باقی میچ کو ون کرنے کے لیے انعامات کی برسات جاری ہے 22 گیندے 83 رنز نیکسٹ بال شاٹ تیری اسلام آباد پہلا چھکا لگانے میں کامیاب رہے ہیں اب 77 رنز باقی ہیں دوستو 21 گیندوں پر 21 گیندے 77 رنز نیکسٹ بال اور اس وقت پریس لگا ہے کیپر خوشحال خان کیچ لے لیا جناب کیچ لے لیا ہے حمزہ کلو تیری اسلام آباد کی وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب رہے چھکا کھایا لیکن وکٹ حاصل زبردست بالنگ یار زبردست بالنگ 15000 کا بالکل جناب انعام دیا گیا ہے وکٹ حاصل کرنے میں زبردست یار زبردست اچھی بولنگ کرنے پر ہر بال ڈاٹ کرنے پر جناب انعامات کی برسات جاری ہے حمزہ کلو کے لیے زبردست یار زبردست 17 بول 72 رنز شاٹ زیبی پھا لیا 6 رنز دو بول 10 رنز ایکسلنٹ شاٹ بھائی زیبی بریچ انجام 1000 چھکے مارا ہے تو 1000 ٹاس اپ جیت جاتے ہیں تو پھر بالنگ پر جائیں گے شاٹ 6 رنز ایکسلنٹ پاور باسل لیفٹی زبردست شاٹ دو بول 10 رنز 47 رنز باقی ہیں تیمور مرزا آئے ہیں ٹی ایم برینڈ آئے ہیں جناب بولنگ کے لیے اب میچ تو ختم ہو گیا ہے تیمور مرزا آئے ہیں بولنگ کے لیے لاسٹ اوور مرزا تیمور خود آ گئے ہیں ٹی ایم آ چکے ہیں بیٹنگ بولنگ کے لیے جناب پہلا بول ڈاٹ ہاں جی کی مار
مار کے دکھائیں سنا مار کر دکھائیں پہلا بول دا اگلا بول او ہاں جی میچ کو چھوڑ دیا ہے میچ کو چھوڑ دیا یہاں پر تیم مومنٹ جانے دو بول ڈاٹ کیے ٹی ایم برینڈ ہے بھائی جان برینڈ ہے مزید بول ڈاٹ ہوئے تو مزید انسلٹ ہونی تھی یہاں پر میچ چھوڑ دیا زیبی فالیہ نے میچ میں فائنل میں پہنچ چکے ہیں یہاں پر تیمور مرزا کیمرہ مین اس کو کور کر لیں انعامات